अस्सलामुअलैकुम, मेरा नाम है एलिया ज़हरा। वेलकम टू नया दौर। आज का जो हमारा शो है इसके अंदर हम डिस्कस करेंगे। आज एक बहुत अहम दिन है। आज पाकिस्तान का नेशनल वुमेन्स डे है। हमें इंटरनेशनल वुमेन्स डे जो है, वर्किंग वुमेन्स डे है, उसके बारे में तो हमें पता है, वो 8 मार्च को होता है। लेकिन आज का जो दिन है 12 फरवरी का, इसका बहुत कम लोगों को पता है। ये पाकिस्तान की खवातीन का जो है वो दिन है। और इस दिन के पीछे एक बहुत ही फैसिनेटिंग किस्म की हिस्ट्री मौजूद है, जिसकी वजह से ये दिन जो है वो मनाया जाता है। वो जो हिस्ट्री है उसके बारे में हम बात आज करेंगे। और मुझे बहुत ही दो डायनामिक खवातीन ज्वाइन कर रही हैं आज डिस्कशन के लिए। निकत सईद खान हैं, उनके साथ रुबीना सैगल मौजूद हैं। ये दोनों जो हैं फेमिनिस्ट एक्टिविस्ट और राइटर्स और रिसर्चर हैं। और इनसे हम जो है इस दिन के बारे में और जो पाकिस्तान के अंदर खवातीन की तरक्की की जो मूवमेंट है उसके बारे में बात करेंगे। तो निकत, मैं आपसे शुरू करती हूँ। बहुत शुक्रिया आपने ज्वाइन किया हमें। थोड़ा सा हमें बताएं कि क्या वो जो 12 फरवरी को डिक्टेटर के खिलाफ, जियाउल हक के खिलाफ मार्शल लॉ रेगुलेशंस को बिल्कुल डिफाई करते हुए खवातीन सड़कों पे निकली लाहौर के अंदर, और उन्होंने किसी रेगुलेशन जो है उस परवाह किए बगैर उनको डिफाई करते हुए जो है एहतजाज अपना रिकॉर्ड का है। तो वो पहले तो ये बताएं कि क्या, किस वजह से वो एहतजाज हो रहा था। जो खवातीन की जो टेस्टिमनी थी, गवाही थी, उसको आधा कर दिया गया था मर्द के मुकाबले में। तो उसके खिलाफ वो एहतजाज था, उसके बारे में थोड़ा सा बैकग्राउंड थोड़ा बताएं। और क्या आपने, आप मौजूद थी वहां पर, कैसे आपने क्या सीन्स देखे और क्या होता वो बताएं। एक तो थोड़ा सा मैं पीछे हट के बताऊंगी कि जो जियाउल हक थे वो 79 में उन्होंने हदूद ऑर्डिनेंसेस पास किए थे और साथ जिना ऑर्डिनेंस। तो पहले तो हमें समझ नहीं आई, किसी को भी, मतलब पॉलिटिकल पार्टीज को भी समझ नहीं आई कि इसमें क्या है। हालांकि कुछ उन्होंने कोड़े शुरू कर दिए थे, खासतौर पे जर्नलिस्ट को और भी मजीद लोगों पे कोड़े शुरू हो गए थे। तो इसके ये मतलब विमेंस एक्शन फोरम बनी थी सितंबर 1981 में। और उसमें पहला केस आया था ये जिना ऑर्डिनेंस कि जहाँ एक औरत फेमिना and her husband Allah Baksh got married, and the father of the girl went to court saying कि ये अफवाह हो गई है और ये देखो इसमें। अब दोनों को फिर सजा मिली बाय द स्टेट अंडर द जिना ऑर्डिनेंस, और वो था, कोड़े भी थे और जेल में भी था। तो उस पर हम इतने हैरान हो गए। ये कराची की बात हो रही है, कराची में चंद औरतें, काफी औरतें मिली और वो उन्होंने कहा कि हमें तो इसके खिलाफ लड़ना चाहिए और हमें एक फोरम बनाना चाहिए, एक तंजीम तो नहीं, कुछ इकट्ठे हो जाएं इस पर। तो बहुत सी ऑर्गेनाइजेशन जो उस वक्त ऑर्गेनाइजेशन थी वो भी सामने आई थी, उन्होंने भी इसको इंडोर्स किया था। एक महीना भी नहीं हुआ था कि लाहौर का चैप्टर खुल गया और फिर तीसरा इस्लामाबाद का खुल गया और लेटर पेशावर का भी खुल गया। अब हमारे छह चैप्टर्स हैं। तो वो जो इस्लामाइजेशन के जो वो कर रहे थे, उसमें जो खास जो औरत को टारगेट किया जा रहा था, एक और फिर वो कानून लाना चाह रहे थे, ये ऑन द लॉ ऑफ एविडेंस। उसमें ये उन्होंने कहा कि 2 औरतों की गवाही एक मर्द के बराबर होगी इन ऑल केसेस। तो वो तो हमें बहुत ही हम वैसे भी बहुत एक्टिव हो गए थे। लाहौर चैप्टर में 2 हमने बहुत बड़े जलसे किए थे, जिसमें हमने मतलब वैसे तो इजाजत नहीं थी, क्लोज डोर जलसे थे, लेकिन उसमें बहुत मजे की चीजें थी कि हम स्किट्स वगैरह करते थे। जैसे लॉ ऑफ एविडेंस पर हमने स्किट कर दिया, यानी कि हमें वो समझ रहे थे कि हम कोई मीना बाजार अंदर कर रहे हैं या पता नहीं हंसी खेल कूद कर रहे हैं, तो इन औरतों को करने 2-4 दीवारी में कर रही हैं। मगर एक्चुअली ये सारी मैसेजेस हमारे गानों में, इसमें वो सारे मैसेजेस थे कि सूरत हाल क्या है और मुल्क में क्या हो रहा है, औरतों के, खास औरतों के खिलाफ क्या हो रहा है। तो इससे हमारी काफी पहुंच हो गई थी, काफी मोबिलाइजेशन वुमेन्स एक्शन फोरम की हो गई थी। 82 में, सॉरी 83 में हिना और आसमा और शैला जिया और गुलरुख, इन्होंने 4 ने एक फर्म बनाई थी लॉयर्स फर्म, अभी वो हैं AGHS के नाम से। उन्होंने वुमेन्स एक्शन फोरम को 1982 में एंडोर्स किया था और वो हमारे साथ चली थी।
اور हिना जिलानी वो वैसे हमारी मीटिंग्स वगैरह में नहीं आती थी, मगर उन्होंने इंडोर्स किया हुआ था एज एन ऑर्गेनाइजेशन। हिना हमारी मीटिंग में आई, एक हमारी मीटिंग हो रही थी और उन्होंने कहा कि ऐलान कर दिया कि हम ये सोच रहे हैं, जैसे उन्होंने ऐलान नहीं किया, उनका हम सोच रहे हैं कि ये हम पिटिशन एक लिखें अगेंस्ट दिस लॉ ऑफ एविडेंस और हम जाके चीफ जस्टिस हाई कोर्ट को दे आए। तो सब ने कहा हाँ हाँ फौरन करते हैं, फौरन करते हैं। और ये नहीं सोचा कि हमें प्लानिंग के लिए कुछ वक्त होगा, बट हमने कह दिया कि हाँ अगले हफ्ते 10 दिन में हम कर लेंगे। तो वो हमारा जो प्लान ये था कि हम उनका दफ्तर AGHS में हॉल रोड पे होता था, तो वहाँ हम जमा हुए। हम खुद वैसे हैरान थे कि 250 औरतें आई थी। We hadn't expected so many, और हमारा ये भी ख्याल था और हमने खास औरतों को कहा भी था कि पता नहीं क्या होगा, तो तुम लोग मतलब जो वल्नरेबल औरतें थी, ये कहा जाता है कि बड़ी एलीट वगैरह औरतें थी और जरूरत थी, हालांकि उसमें उनके वर्कर्स भी बहुत थी, मगर ये जरूर हमने कहा था कि वो औरतें जो जिनके वैसे कोई लिंक्स नहीं है, जहाँ ज्यादा मतलब पुलिस will get them, we sort of discourage that. Then ये था कि हम हॉल रोड पे चार होके, क्योंकि सेक्शन 144 लगा हुआ था, तो 4 people at a time, and we said 4 करके हम हाई कोर्ट जाते हैं। जब हम हॉल रोड पहुंचे तो पुलिस मतलब was about 3 times the size of us. पुलिस women भी थी, पुलिस भी थे, पुलिस ने अपने वो पहने हुए थे जो उनके होते हैं, जो भी कहते हैं उसको, शील्ड्स पहने हुए थे और मास्क लिए हुए थे। They had tear gas cannons and tear gas with them, etc. और उन्होंने वहाँ हमें एक रिंग, या एक तो नहीं 2-3 रिंग हमें बना दी थी, controlling us, holding us on Hall Road. Habib Jaleb had written Nazam for Women's Action Forum in 1982. तो वो आए और उन्होंने वहाँ नज़म पढ़ी। जैसे वो पढ़ने लगे नज़म, तो पुलिस ने उनको अटैक किया मगर उस गुस्से में औरतें suddenly turned on the police and started fighting with the police, and we then fought our way to got onto Mall in front of Regal Chowk. वहाँ जो कुछ तो औरतें पहले आ गई थी, तो वो तो उन्हें बहुत मार खाई, लाठियों से मार रहे थे, रोक रहे थे वगैरह, मगर फिर एक फ्री फॉल हो गया कि हमें हाई कोर्ट के वैसे तो 15 मिनट का रास्ता है, हमें तकरीबन 2.5 घंटे लगे थे टू गेट फ्रॉम रीगल चौक टू द हाई कोर्ट। और हम भी लड़ते गए, हमने भी वैसे हम नहीं रुके, अगर वो लाठी मांगते थे हम मारते थे, हम भी लाठी उठा के लगाते थे उनको। टीयर गैस, उस खास एक टीयर गैस उन्हें इस्तेमाल की थी जिसमें केमिकल होता है, तो स्टिंग द बॉडी एज वेल। हमारा साथ बहुत लोगों ने दिया था ऑन द रोड्स एंड द शॉपकीपर्स, क्योंकि वो शॉपकीपर्स बार बार वो तौलिए लेकर, गीले तौलिए लेकर हमें दे रहे थे अगेंस्ट टीयर गैस। और मेरा तो अपना एक्सपीरियंस बहुत ही अच्छा है, क्योंकि उन्होंने मुझे एक लाठी मारी और मैं गिर गई in front of a shop, and there was a man sitting there जो इतर बेच रहे थे, तो उन्होंने मुझे उठाया और उन्होंने मुझे इतनी सी इतर की बोतल दे दी जो मेरे पास अभी तक है, कि ये मैं तुम्हें सलाम पेश कर रहा हूँ। तो ऐसे वाकये बहुत हुए थे, किस्म के हुए थे। बाद में हमने देखा जब हम में से कोई आदि अरेस्ट हो गई थी और वो हमें सिविल लाइन्स थाने दे गए, बाकी हाई कोर्ट पहुंच गई। So that was really a moment of triumph के इसके बावजूद about 150 women actually arrived at the high court, उन्होंने petition दे दी। जो हम जेल में थे, मतलब एक तो वो उन्होंने जेल में पकड़ तो दिया, पर उनको समझ नहीं आ रही थी कि इनके साथ हम क्या करें, इतनी सारी औरतें हैं, और हम सडनली उनको उठा लिया। मगर जो हमारा जज्बा था, एक जरूर था कि हम मिलिटराइजेशन के तो खिलाफ थे ही, मगर ये खास हमारी टक्कर थी अगेंस्ट इस्लामाइजेशन। So it became a two-pronged. I mean, the Ziaul Haq led through them. His whole power came from the military and from Islam or Islamization. He was using the two the artillery that he had.
So we really in this took on both of them. ये बहुत ही एक अहम ये था, एक important चीज ये थी कि इससे पहले nobody had come out on the streets, not even the political parties. अलबत्ता वो एक अखबार के जो अखबार वो बैन उन्होंने किया था, पीपल्स पार्टी का अखबार, वो जर्नलिस्टिकल निकले थे. But other than that, there had never been this sort of concerted beating up, etc., etc. कुछ journalists का तो वैसे कोड़े भी मारे थे. But this is so it became a sort of turning point, not only in the women's movement, but actually in the process of democracy. क्योंकि हमें फिर बहुत से parties got in touch with us, trade unions got in touch with us. Suddenly, Women's Action Forum was, the front or in the vanguard of things. हमें खुद, we didn't realize we ourselves were perplexed by this sudden involvement. Everybody wanted to be a member of WAF, and we were taken aback by that, and we didn't even know how to make members. Like all musibat ban gayi thi that how do we don't have a frame, we don't have a structure that allows for this. तो वो बाद में issue बन गया था. मगर ये है कि it was a riveting moment, and those of us who were there feel still there's I did a film in 1991 on Women's Action Forum in Sindiani, Tehreek, and I titled it "When This Day Is Named." And it's something that in Shakespeare, one of his plays, where the king, I think Richard II, they go into battle, and he said, "Those that come home from this battle today will stand a tiptoe when this day is named." So I called my film "When This Day Is Named," and actually, over the years, the day got named. So it's true that those who fought on that, those who came on that, अभी तक हमें वो, अगर हम कभी मायूसी होती है तो हम उस दिन का सोचते हैं कि उस दिन हमने ये मुकाबला किया. जहां तक कानून का है, कुछ असर इसका हुआ था. एक तो असर ये हुआ immediately कि women's issue was on the national agenda, क्योंकि a lot of press was there, BBC was there. So that night, it became international news. So it was a very, very major thing that it became international news, and puts you on the defensive, put him on the back foot. उससे था कि तुम चादर और चारदीवारी की बात कर रहे हो, मगर तुम इस तरह औरतों को घसीट रहे हो, उनके दुपट्टे फाड़ रहे हो, उनको जमीन पे कर रहे हो, गिरा रहे हो, ये कर रहे हो, वो कर रहे हो. That became the critique of him, and he was caught off guard by this. So he did a few things. The National Commission in Manali, he announced it on March 8th that year. But the other thing was that law was watered down. तो अब जो law है, जो अभी तक है, जिस पर हमें women's movement ने कुछ आवाज नहीं उठाई है, कि it is in financial matters if a woman needs another woman in financial matters. But हमारा जो just to because people often say that they use Islam against Islam, which is sort of true, because in this case हमने जो हमारा statement था, we said that the biggest गवाही that a woman gives is her nikah nama. और वहाँ तो नहीं है कि दो औरतों ने निकाह जायज करना है. एक अकेली औरत अपनी वो देती है, consent देती है for the nikah. So that was February 38 years ago, tomorrow. So it's been a long journey. बिल्कुल जी, आपने बहुत जो है वो तफसीली बताया कि किस तरह से ये एक बिल्कुल आपने प्लान नहीं किया हुआ था कि ऐसा होगा, लेकिन जब आपने वो सिर्फ पिटिशन देने के लिए गए और वहाँ पे लोगों ने ज्वाइन किया, जो आपने बताया कि वहाँ पे जो आम लोग थे वो भी सपोर्ट कर रहे थे, क्योंकि डिक्टेटर जो है जब भी पाकिस्तान में आमलियत आई है तो उससे लोग जो है कभी भी उससे डर के बैठे नहीं है. उसका जो है मुकाबला बहुत ज्यादा उन्होंने बहादुरी के साथ किया है सब आमिरों का, और वो खवातीन जो है वो हमेशा जो है फोर फ्रंट के ऊपर के रही है. तो ये इसमें फिर थोड़ी सी हम क्रिटिक्स की बात करें, अगर हम ये दिन बनाते हैं हर साल और इसको हम याद रखते हैं इस स्ट्रगल को, और हमने भी इसलिए अरेंज किया था कि हम दोबारा से उसके बारे में बात कर सकते हैं, लेकिन जो कुछ लोग हैं वो ये भी कहते हैं कि क्या इससे कोई बड़ा वो डिफरेंस तो नहीं उसने बनाया, कि वो कोई इस्लामाइजेशन का प्रोसेस खत्म तो नहीं हो गया था या कुछ बड़ा तो नहीं हो गया था, बस तो प्रोटेस्ट को क्यों आप सेलिब्रेट करें. लेकिन जाहिर है जैसे आपने एक्सप्लेन किया, डिस्कोर्स के अंदर जब बात आ गई
کہ ضیاء الحق جو ہے وہ اس طرح کی پالیسیز ان کی ہیں, تو وہ بھی ایک اہم بات ہے. تو اس کو آپ کرٹیسزم ہے, یہ پرٹیکولر کرٹیسزم, اس کو آپ کیسے رسپونڈ کریں؟ نہیں, یہ تو ایک جو جیسے تم نے کہا کہ یہ ہے کہ وہ کیونکہ اس نے چار دیواری کی بات کی تھی اور دوپٹے وغیرہ اس کی حکومت نے خود پھاڑے تھے, تو وہ ایک تو امبیرسمنٹ یہ تھی. مگر یہ ضرور تھا کیونکہ ہم وہاں اس مومنٹ پہ وہ رکے نہیں. It wasn't that 83 12 February came and went. اس کے بعد تو پھر ہم ہر چیز پہ نکلتے تھے, آرمی پولیس نکلتی تھی, تو وہ مقابلہ ہوتا گیا. ہم نے چیلنج کیا شریعت بل, ہم نے چیلنج کیا, شریعت بل 3 دفعہ آیا تھا. 89 میں آیا تھا, پھر ضیاء الحق کے دور میں آیا تھا, پھر 81 میں آیا تھا, اور پھر لا بنا ہے 1991 میں. تو یعنی کہ 3 دفعہ ہم سڑکوں پہ تھے. کہ اگر کرائمز اگینسٹ ویمن, تو یہ ایک مال روڈ تو ہمارے لیے ایک عام بات ہو رہی تھی مگر بہت. اور ہم نے تو یہ نہ صرف ویمنس ایکشن فورم میں اور بھی تنظیمیں تھیں, اور ویمنس ایکشن فورم نے ایک لیڈ لی تھی اس میں. تو یہ اس سے کیا فرق پڑا, تو یہ ہے کہ میرا اپنا خیال ہے کہ اپنا نہیں, مطلب یہ ہسٹوریکلی یہ ہے کہ وہ جو بھی جدوجہد تھی ضیاء کے دور میں, تو وہ جو تم لوگ جو نوجوان ہو, اور تمہیں کیونکہ ضیاء اللہ کی بہت سی اور چیزیں تھیں نا, اسپورٹس نہیں الاؤ کرو, اس پہ ہم نے جدوجہد کی تھی کہ یہ اپنے لباس پہ دوپٹہ اوڑو وغیرہ. تو ہمارے جو ایشوز تھے وہ قسم کے تھے, پرسنل بھی تھے, باڈیلی بھی تھے, آؤٹ سائڈ بھی تھے, اسٹیٹ وائز بھی تھے. ہم وہ جو جنگ ہو رہی تھی افغانستان میں اور ضیاء سپورٹ کر رہا تھا, اس کے خلاف تھے. تو ہم نے بہت سی ایسی پوزیشنز لی تھی. اب یہ ہم تنقید تو ضرور ہوتی ہے, وہ تو عورتوں کی تنقید اور ویمنز موومنٹ کی تنقید تو ہر جگہ ہوگی. اگر یہ کہہ دیں کہ یا تو ویسٹرنائز کہہ دیتے ہیں, یا کہتے ہیں بلا وجہ, یا کیا کامیابی کیا ہوئی, مطلب کیا ہوا اس کا, کیا ہوا. تو وہ تو پھر ہم ہر چیز کا کہہ سکتے ہیں کہ کیا ہوا کہ آئین آ گیا, کیا ہوا کہ پاکستان بنا, کیا ہوا کیونکہ بے روزگاری نہیں ہوئی, نہیں ختم ہوئی, یہ امپلائمنٹ یا وہ ختم نہیں ہوئی, پاورٹی ختم نہیں ہوئی. تو پھر ہم یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ پاکستان کیوں بنا تھا. تو یہ تو نہیں ہو سکتا کہ آپ وہ ایک موڑ دیکھیں اور ایک چیز دیکھیں اور پوچھیں کہ یہ اس کا کیا فائدہ ہوا. موومنٹ کی جو تحریک چلتی ہے, اسپورٹس کے اندر جو ہے انٹرونشن کرنا یہ بہت اہم ہوتا ہے. اور اس سے بڑی کیا بات ہوگی کہ جو ریسٹرکشنز لگائی ہوئی تھی, جو سب ڈرتے ہیں ڈکٹیٹرشپ سے, ڈکٹیٹرشپ کے دور سے, اس کو توڑا گیا اور پہلی بار اس طرح کیا گیا کہ وہ خواتین کی طرف سے آیا. جہاں تک اسپورٹس کا ہے, انہوں نے روک دیا تھا کہ ویمن اسپیکٹیٹرز پاکس میں جا سکتی. تو پاکستان کی جو ٹیمز تھیں, ویمنس ٹیمز, وہ ایشین گیمز ہو رہے تھے دلی میں. تو ہم نے عورتوں کی ٹیمز نہیں لے جانی ہے کیونکہ وہاں نامحرم ہیں جو کراؤڈ میں ہوں گے. تو ہم نے ایئرپورٹ میں جا کے گھراؤ کر دیا تھا جہاز کا, اور وہاں ہم نے کہا کہ یہ پھر مرد کی ٹیم بھی نہیں جائے گی, اور ہم نے جہاز چھوڑ وہ روک دیا. اب یہ ہے کہ البتہ وہ صرف 2 گھنٹے رکا, یہ 2 گھنٹے ڈیلے تھا, مگر اس کا فائدہ یہ ہوا کہ وہ انٹرنیشنل ایونٹ بن گیا جو ہم چاہ رہے تھے. کیونکہ جب وہ پاکستان ٹیم اور ہیڈ آف دا پاکستان فیڈریشن 2 گھنٹے لیٹ دلی میں پہنچتے ہیں, تو وہاں تو تھرتلی مچی ہوئی تھی کہ ان کے ڈیلے کیا ہے. پھر ڈیلے کیا ہے, وہ عورتوں نے روکا ہوا ہے because of this issue. So it became a very big issue for him کہ women are not allowed in spectators. بالکل, بہت زیادہ اس کا یہ جب کوریج ملی ہوگی تو یہ ایشو اور زیادہ ہائی لائٹ ہوا ہوگا. تو ہم یہ بالکل نہیں کہہ سکتے کہ آپ اگر جسٹ بیکاز وہ لا ویسا ہی ہے یا کوئی بڑا ڈفرینس نہیں ہوا تو بالکل نام اسٹریٹ پاور جو ہوتی ہے اس کی اہمیت سے تو انکار نہیں کیا جا سکتا. اور جو ریزسٹنس ہے وہ چاہے جیسا بھی دور ہو اس کے اندر ہمیشہ زندہ ہی رہنی چاہیے, چاہے وہ چھوٹی فارم میں ہو, کسی بھی کیپیسٹی میں ہو, وہ اس کا فائدہ ہی ہوتا ہے, نقصان نہیں ہوتا. تو میں روبینہ آپ کی طرف آتی ہوں, آپ ہمیں سن سکتی ہیں؟ ہاں جی آئی کین ہیئر یو. آپ کو میری آواز آ رہی ہے؟ جی ہمیں آ رہی ہے آپ کی آواز. تو آپ نے ڈنر کی باتیں سنی, بتایا کہ اس دن کیا ہوا تھا اور کس طرح سے جو ہے وہ خواتین جو ہے ڈکٹیٹر کے سامنے کھڑی ہو گئی تھی بغیر کسی جو ہے وہ ان کی مارشل لا کی پرواہ کیے بغیر. تو آپ جو ہے وہ آپ نے
जो अभी की मूवमेंट चल रही है, फेमिनिस्ट मूवमेंट पाकिस्तान में, जो अभी का डिस्कोर्स है, वो भी आप फॉलो करती हैं, पहले का भी आपने किया है, आप रिसर्च पीस पे करती हैं, तो हाउ डू यू थिंक इज द फ्रेश वेव ऑफ फेमिनिज्म डिफरेंट? जो पहले था कुछ नए, या सोशल मीडिया का एक बहुत बड़ा रोल उसमें आ गया है? अब जो औरत मार्च है उसने बहुत बड़ा एक इम्पैक्ट बनाया है पिछले कुछ सालों के अंदर, और वो हम कहते हैं कि एक तरह से डिफाइनिंग मोमेंट है इस वक्त, अगर हम करंट जो वेव है फेमिनिज्म की उस पर बात करें, कि औरत मार्च के ऊपर भी ये एक्सपेक्टेड नहीं था कि इतना बड़ा रिस्पॉन्स आएगा और लोगों को इतना उसके बारे में पता चलेगा, लोग इतनी ज्यादा उस पर मतलब गालियां देंगे, क्रिटिसिज्म करेंगे। क्रिटिसिज्म अगर होते हैं उसका मतलब यही है कि कोई चीज जो है वो सक्सीड हुई है, उसने एक इम्पैक्ट बनाया है। तो वो हाउ डू यू सी कि ये डिफरेंट है या उससे ज्यादा पावरफुल है? आप क्या इस वेव के बारे में कहती हैं? थैंक यू एलिया फॉर इनवाइटिंग मी शो में, अपने ये शेयर करने के लिए ये थॉट्स। तो अभी जो आप बात कर रही थी आप और बनी के इम्पैक्ट क्या हुआ, चेंज क्या आया, तो मेरा ख्याल है कि औरत मार्च जो है बजाते खुद ये पुरानी जो मूवमेंट्स हैं उनकी सक्सेस का एक शाखाना है, एक उसका रिजल्ट है, एक नतीजा है। जो पहले, क्योंकि हर जो दौर की मूवमेंट होती है वो पुरानी मूवमेंट को बिल्ड करती है। विमेन एक्शन फोरम ने अफवाह के काम पे बिल्ड किया और उससे आगे गया, विमेन एक्शन फोरम से आगे ये, तो ये कंटिन्यूटी होती है। तो बुनियादी तौर पर 2018 से औरत मार्च शुरू हुआ, सबसे पहले 2018 में हुआ, फिर 19 में बहुत बड़ा हुआ, और फिर 2020 में हुआ, और अब होने जा रहा है 8 मार्च को। और ये बहुत से शहरों में होता है और हजारों की तादाद में खवातीन निकलती हैं। और इसकी खुसूसियत ये है कि इसमें कोई भी एक शख्स, कोई लीडर या कोई फॉलोअर नहीं होते, तमाम लीडर्स होते हैं, तमाम फॉलोअर्स होते हैं। और इसकी बहुत बड़ी खुसूसियत औरत मार्च की ये है कि इसमें हर तबका है, हर कौमियत है, हर जो जिसे हम कहते हैं जेंडर्स हैं, वेरियस किस्म के जेंडर्स हैं, मेन, विमेन, ट्रांसजेंडर, LGBTQ कम्युनिटी के लोग, और हर उसके मजहब के लोग हैं, क्रिश्चियन भी, हिंदू भी, मुसलमान भी, और हर तबके के बहुत वेल ऑफ खवातीन भी हैं, और लेकिन उसके मुकाबले फिर होम बेस्ड वर्कर्स भी हैं, क्लीनिंग वर्कर्स भी हैं, और इसके अंदर हर किस्म के, हर लसानी शनाख्त के लोग भी हैं, सिंधी, बलोची, पठान, सब इसके अंदर। तो ये बहुत ही, जैसे आजकल कहा जाता है, इंटरसेक्शनल मूवमेंट है इस लिहाज से। तो जहां पर इसका बहुत बड़ा फर्क है पुरानी मूवमेंट से, खा वो अफवाह हो या वो विमेन एक्शन फोरम हो, बहुत जो मेजर फर्क है वो ये है कि इसने प्राइवेट स्फीयर को जाके चैलेंज किया है। अब इससे पहले जो थी मूवमेंट्स वो स्टेट पे फोकस्ड रहीं, यानी पब्लिक स्फीयर पे, जो रियासत का स्फीयर होता है, जिसको हम कहते हैं the sphere of commerce and politics and economics, उसको चैलेंज किया। कि हमने खास तौर पे विमेन एक्शन फोरम के तकरीबन तमाम तर तवज्जो स्टेट पे रही, रियासत पे, क्योंकि रियासत पे दर पे हमले कर रही थी औरतों पे, रिलीजन के नाम पे, इस्लामाइजेशन के नाम पे दर पे हमले हो रहे थे। तो उन पे इतनी जल्दी जल्दी रिस्पॉन्ड करना होता था कि सारे का सारी तवज्जो उस पर मरकूज रही, तो हम उसको नहीं देख सके प्राइवेट स्फीयर को, स्फीयर ऑफ फैमिली, बॉडी, सेक्सुअलिटी, जहां से दरअसल जो पेट्रियार्की पैदा होती है और परवान चढ़ती है। अब पता तो था उस दौर की औरतों का, हम अफवाह वालों को भी पता था, विमेन एक्शन फोरम वालों को भी, कि जो असल में पेट्रियार्की है वो घर में, होम एंड फैमिली से शुरू होती है, सेक्सुअलिटी से, और ऑल द वे सारे सोशल इंस्टीट्यूशंस, पॉलिटिकल इदारों के अंदर जाकर सरायत करती है। ये चीजें पता थी कि किस तरह से जो रेगुलेशन की जाती है, तुम ऐसे बैठी क्यों हो, तुम खड़ी क्यों हो रही हो, ऊंचा क्यों बोल रही हो, हंस क्यों रही हो, खुल्लम खुल्ला बाहर क्यों घूम रही हो, घर पे रहो, औरतें ज्यादा हंसती नहीं, ज्यादा बोलती नहीं, ये जो माइन्यूट बॉडीली रेगुलेशन होती है। तो औरत मार्च ने ये किया है कि उसने पब्लिक प्रोडक्टिव स्फीयर को भी बहुत चैलेंज किया है, लेकिन उसने प्राइवेट रिप्रोडक्टिव स्फीयर जिसको कहते हैं उसको बहुत, जिसको के सबऑर्डिनेट समझा जाता है, प्रोडक्टिव मैस्कुलिन, प्रोडक्टिव स्फीयर जो है पब्लिक का उसको मैस्कुलिन समझा जाता है, रिप्रोडक्टिव स्फीयर को फेमिनिन समझा जाता है कि ये औरतों का है, घर जनाना औरतों का है, उसके अंदर जो कुछ होता है उन्होंने चैलेंज किया है। और वो बातें जो इनकी नानियां दादियां सरगोशियों में भी नहीं कह सकती थी, जो इनकी माएं भी नहीं सोच सकती थी, वो इन्होंने कह दिया कि मैं ठीक से बैठ गई हूँ, तुम्हें नहीं पसंद जैसे मैं बैठी हूँ तो मुझे नहीं परवाह, मैं तो बैठ गई आराम से, मैं बोलूंगी। डिवोर्स्ड एंड हैप्पी, कि जी समझा जाता है मुआशरे में कि अगर आप तलाक याफ्ता है तो आपको ना बेहद नाखुश होना चाहिए, रोना धोना, जैसे टीवी ड्रामों में दिखाते हैं, गमज़दा बेचारी औरत।
और वो जब औरत कहे कि मैं डिवोर्स हूँ, मैं बेहद खुश हूँ और एक इंडिपेंडेंट जिंदगी गुजार रही हूँ, तो वो एक शौक था। और जाहिर है हम सबको पता है कि सबसे बड़ा शौक जो था वो लोगों को ये सुन के था कि मेरा जिस्म मेरी मर्जी। हालांकि ये बहुत पुराना एक नारा है, ये रिप्रोडक्टिव राइट्स के उसमें से आया था कि एक औरत को अगर अपने जिस्म पे वो नहीं होगा, इख्तियार नहीं होगा, वो डिसाइड नहीं कर सकेगी उसने किससे शादी करनी है, किससे नहीं करनी, कितने बच्चे पैदा करने हैं, किस स्पेसिंग से, ये तो वो फिर होते जाते हैं बच्चे 10-10, 12-12। तो पॉपुलेशन वाली तरफ से ये आया था इनिशियली नारा। इसका मतलब सिर्फ ये है कि मुझे मेरे जिस्म पर पूरा इख्तियार होना चाहिए, मैं शादी करना चाहूँ, ना करना चाहूँ, किससे करना चाहूँ, आजाद रहना चाहूँ, इस मतलब मुकम्मल इख्तियार। और मैं तो इसको अक्सर जब लोग कहते हैं कि ये कितना खराब नारा है, तो मैं कहती हूँ तो आप अभी तक स्लेवरी पर यकीन रखते हैं, जिसको बैन हुए हुए पूरी इतने सदियां गुजर गई हैं? क्या कोई शख्स किसी दूसरे शख्स को ओन कर सकता है एज प्रॉपर्टी? एक वक्त था कि औरत को प्रॉपर्टी समझा जाता था, जैसे आप माल मवेशी को और भेड़ बकरियों को अपनी मलकियत समझते थे, प्रॉपर्टी समझते थे, औरत भी जाती निजी मलकियत समझी जाती थी। लेकिन इस दौर में कोई कह सकता है कि नहीं जी, आपका जिस्म मेरा इख्तियार? कोई मर्द भी बर्दाश्त करेगा कि कोई उसे कहे कि नहीं तुम्हारा जिस्म मेरा? होता तो है कि भाई जो बेचारा मजारा है वो मजबूर होता है लैंडलॉर्ड की जमीन पे काम करने का, लेकिन वो उसे ओन नहीं करता, मॉडर्न जमाने में नहीं। एक मजदूर मजबूर है कि वो किसी फैक्ट्री में थोड़े से पैसों के लिए काम करे, लेकिन जो सरमायादार है वो उसका मालिक नहीं होता। तो औरत भी एक, जैसे ह्यूमन राइट्स डिस्कोर्स में है, एवरी पर्सन इज बोर्न फ्री एंड हैज अ राइट टू बी फ्री। तो कोई भी शख्स मुझे ना मारे, ना मुझे हर्ट करे, ना इंजर करे, तो मेरा जिस्म मेरी मर्जी सिंपली मीन्स दैट। एक आदमी के लिए भी ये नारा बिल्कुल माकूल है कि उसका जिस्म भी उसकी मर्जी है, मुझे हक नहीं कि मैं उसको मारूं, पीटूं, कुछ भी कहूं। तो इसने इतना ज्यादा वो बना दिया, यानी उसके ऊपर इतनी ज्यादा कंट्रोवर्सी और लड़ाई हुई, जबकि सिंपल सा मीनिंग था और सबके लिए ये इक्वली वैलिड है ये नारा। क्योंकि बुनियादी तौर पे मसला इसलिए एक तो जुबान की वजह से, दूसरा मीडिया की वजह से। जुबान का मसला ये था कि जब इंग्लिश में माय बॉडी माय राइट्स इतना ज्यादा सेक्सुअलाइज नहीं है, क्योंकि लेबरिंग बॉडी भी तो होती है, इंसानी बॉडी सिर्फ सेक्सुअल बॉडी नहीं होती, लेबर भी करती है और भी चीजें, क्रिएटिव भी होती है और चीजें बनाती भी है, कंस्ट्रक्शन भी करती है। लेकिन उर्दू में जब हम कोई कहे मेरा जिस्म मेरी मर्जी, तो लफ्ज जिस्म जब औरत कहे तो इमीडिएटली उसको सिर्फ सेक्सुअलाइज्ड बॉडी समझा जाता है कि ये लेबरिंग बॉडी नहीं है, ये काम, ये इट्स अ सेक्सुअलाइज्ड बॉडी। तो एक तो लैंग्वेज ने उसमें वो किया, क्योंकि उन्होंने उर्दू में कहा मेरा जिस्म मेरी मर्जी। दूसरा, मीडिया ने औरत मार्च के तमाम जो इतना बड़ा एजेंडा है, इतना बड़ा मैनिफेस्टो है, जिसमें उन्होंने सरमायादारी निजाम को भी चैलेंज किया है, जागीरदारी निजाम को भी चैलेंज किया है, स्टेट की इनजस्टिस को भी चैलेंज किया है, इंपीरियलिज्म को चैलेंज किया है, फलस्तीन और कश्मीर का इशू उठाया है, लेबर राइट्स का इशू उठाया है, इंसानी हुकूक के इश्यूज उठाए, अकाउंटेबिलिटी के इश्यूज, यानी इतना वास्ट एजेंडा है। लेकिन मीडिया ने चंद ये स्लोगन्स जो प्राइवेट स्फीयर और बॉडी कंट्रोल और बॉडी रेगुलेशन, बॉडी ऑटोनॉमी के ऊपर को चैलेंज कर रहे थे, उन पे फोकस करके ऐसे प्रिटेंड किया जैसे ये कोई अपर क्लास औरतें हैं जो सिर्फ और सिर्फ मांग रही हैं अपने सेक्सुअल राइट्स मांग रही हैं। उन्होंने पूरा मैनिफेस्टो, अभी मैंने हाल ही में जो काम किया औरत मार्च पे, मैंने उसमें मैनिफेस्टो भी दिया है और चार्टर ऑफ डिमांड्स भी दिया है। आप देखेंगे कि इकोनॉमिक, पॉलिटिकल, एंटी इंपीरियलिस्ट, प्रो ह्यूमन राइट्स, प्रो लेबर, प्रो पेजेंट्स, वर्कर्स, कितना ब्रॉड एजेंडा है। तो मीडिया ने ये डिसर्विस की कि लोग समझते हैं कि इट इज ओनली अबाउट सेक्सुअल ऑटोनॉमी। सेक्सुअल ऑटोनॉमी भी है, लेकिन दैट इज वन एस्पेक्ट ऑफ औरत मार्च। तो एक ज्यादती हुई और इनके ऊपर फिर इतना अटैक किया, यानी कम से कम 3 तो मुकदमे इनके ऊपर हुए। लाहौर हाई कोर्ट में अजहर सिद्दीक जो लॉयर है, उन्होंने मुकदमा कर दिया और फिर वो कहा कि ये वाहियाती है, उरानी है, फहाशी है, लेकिन जज साहब ने इजाजत दे दी और ये कह दिया इस कंडीशन पे कि कोई ऑब्सिनिटी या वल्गैरिटी ना हो। सिंध असेंबली में इसके खिलाफ रेजोल्यूशन हुई, बातें हुई, केपी की असेंबली में इसके खिलाफ रेजोल्यूशन पास हुआ और इन औरतों को इस पे मीडिया पे, सोशल मीडिया पे डेथ थ्रेट्स आई, रेप थ्रेट्स आई, हम तुम्हें रेप करेंगे, हम तुम्हें कत्ल कर देंगे, हम। तो बहुत ज्यादा इनमें ना एक डिप्रेशन और वरी और फियर भी पैदा किया गया, क्योंकि इतना ज्यादा अटैक हुआ, क्योंकि इन्होंने पेट्रियार्की को
اور پدرشاہی نظام جسے ہم کہتے ہیں اس کو وہاں ہٹ کیا جہاں پہ واقعی ہرٹ کرتا ہے. اور آپ بالکل صحیح کہہ رہی ہیں کہ اس کا جو سکسیس تھا ان اوپننگ اپ یہ چیزیں جو کہ آدمی سمجھتے ہیں تو ہمارا رائٹ ہے تو نیچرل ہے کہ کھانا تو وہی پکائے گی نا, اور وہی مجھے جب میں چاہوں گا سیکس دے گی, وہی مجھے, یعنی بچے بنے ہوتے ہیں, میں اپنا کھانا نہیں خود پکا سکتا, میں اپنے کپڑے نہیں خود سنبھال, میرا موزہ کدھر ہے, یہ جو ایک پلے کارڈ تھا نا کہ مجھے کیا پتا تمہارا موزہ کہاں ہے, یہ جو آدمیوں کا ایک انفنٹائل بیہیویئر ایکسیپٹڈ ہوتا ہے کہ جی آپ انفنٹ سے, آپ بچوں کی طرح آپ کو کوئی ایڈلٹ عورت سنبھالے گی, اس کو چیلنج کر دیا, ان ٹیکن فار گرانٹیڈ کو, اور اس کو ایز اے ریزلٹ پیٹریارکی نے ظاہر ہے پھر ہٹ بیک کیا, مقدمے اور کیسز اور ڈیتھ تھریٹس اور وربل وائلنس کے تھریٹس اتنا زیادہ ان کے خلاف, جبکہ وہ بچیاں صرف یہ کہہ رہی تھیں کہ میں جیسے چاہوں بیٹھوں, میں جس سے چاہوں بات کروں, میں جب چاہوں ہنسوں, کھیلوں, کودوں, باہر جاؤں, باہر کی دنیا صرف تمہارا حق تو نہیں ہے, میرا بھی تو حق ہے. یہ ریکلیمنگ پبلک اسپیسز جو انہوں نے کیا, تو بیسکلی میں کہوں گی کہ اٹس ویری انفارچونیٹ جو اٹیک ہوا, لیکن اٹ از ویری گڈ کہ ان عورتوں نے وہ کچھ کہہ دیا جو ہم نہیں کہہ سکے تھے اور جو ہم سے پہلے خواتین نہیں کہہ سکی تھی. بالکل جی, آپ نے سارے جو پلیک کارڈز تھے سو کالڈ کنٹروورشل جن کو کہا جاتا ہے, وہ ان کو آپ نے ایکسپلین کیا کہ کیسے وہ جو ہے بالکل اسی بارے میں بات کر رہے ہیں جو ریئل ایشوز ہیں جو خواتین آن اے ڈیلی بیسس فیس کرتی ہیں. لیکن آپ نے بیک لیش کی بات کی, بہت زیادہ بیک لیش ہوئی اور پٹیشن بھی ہوئی, جیسے آپ نے بتایا کہ چیف جسٹس نے, کورٹ نے اجازت تو دی اس کی, لیکن وہ انہوں نے کہا کہ ولگیرٹی نہیں ہونی چاہیے, یعنی کہ انہوں نے ایک طرح سے ایکنالج کیا کہ ہاں یہ چانسز ہیں کہ ولگیرٹی ہوگی. تو یعنی کہ اس طرح کی جو سلوگنس ہیں وہ میڈیا بھی اس کو اس طرح سے نیگیٹولی پورٹری کرتا ہے, اور ہمارے ڈسکورس کے اندر جو ہے وہ, اگر عورت مارچ کی بات کریں, مین اسٹریم ڈسکورس کی اگر آپ بات کریں تو وہ یہی بتاتے ہیں کہ پتہ نہیں ویسٹرن ایجنڈا ہے, پتہ نہیں کون سی خواتین ہیں, ان کو تو پیسے باہر سے ملتے ہیں تو یہ وہ کریے. خلیل الرحمان قمر اتنے بڑے ایک رائٹر ہیں پاکستان کے, جس طرح سے اٹیک کیا, تو یہ اس کو جو ہے چینج کرنے کے لیے کہ ہم اگر اس طرح تو ہم ہر سال مارچ کریں گے اور ہم اپنی اس پہ قائم رہیں گے, لیکن کچھ لوگ یہ بھی کہتے ہیں کہ آپ پلے کارڈز پہ نہ اس طرح کی چیزیں لکھیں جو لوگوں کو انکمفرٹیبل کرتی ہوں, یعنی کہ وہ یہ کہتے ہیں کہ آپ تھوڑا سا اپولوجیٹک رویہ اپنا لیں. تو آئی پرسنلی تھنک کہ یہ ہمیں اس پہ اپولوجیٹک ہونے کا کوئی وہ نہیں ہے, کیونکہ ایسی تو اس میں کوئی غلط بات نہیں ہے. لیکن آپ کو لگتا ہے کہ اگر کوئی پولیٹیکل پارٹیز کی طرف سے بیکنگ آئے, پہلے تو آپ جس زمانے کی ہم بات ابھی کر رہے ہیں, جس دن کے لیے ہم یہ کر رہے ہیں, وہ تو ڈکٹیٹرشپ کا دور تھا. اب پولیٹیکل پارٹیز جو ہیں وہ اتنی ایکٹیو ہیں, ڈیموکریسی ہے پاکستان میں کہنے کو تو, اور جو پولیٹیکل پارٹیز اپنے آپ کو پروگریسو کہتی ہیں تو وہ اگر وہ سپورٹ کریں یا بیک کریں, جو ابھی تک انہوں نے اوپنلی تو نہیں کیا, تو آپ کو لگتا ہے کہ ڈسکورس جو ہے وہ عورت مارچ کی سکسیس تو ہو گئی, ایک امپیکٹ کریٹ ہو گیا, لیکن تھوڑا ان کو بتانا پتا چلے. شیئر کرنا چاہ رہی ہوں, میں جس ایک چیز شیئر کرنا چاہ رہی ہوں اس سلسلے میں. روبی ایک منٹ رک جاؤ, ایک سیکنڈ رک جاؤ. جب پچھلے سال کی جب مارچ ہوئی تھی تو میں نے ایک پلے کارڈ اٹھایا ہوا تھا کہ میرا جسم تمہاری مرضی, اب خوش ہو. اور جتنا مجھے پھر ٹرولنگ اور وہ بدتمیزی اور ادھر ادھر, حالانکہ میں ٹویٹر وغیرہ پہ نہیں ہوں, مگر مجھے اور اس حد تک کہ مین اسٹریم میڈیا, یہ شہزاد خانزادہ کا جو ہے, اس نے بھی کہا تھا کہ یہ میں طنز کر رہی تھی اور whatever, میں ہنس رہی تھی, ان پہ مردوں پہ ہنس رہی تھی. اگر یہ انٹرسٹنگ تھنگ is کہ somebody my age, if they say کہ and it was just a thought, you know, ہاں میرا جسم تمہاری مرضی, اب خوش ہو, تو وہ ایک عجیب بن گیا, ایک اور بن گیا. ہے کہ ان کو سمجھ نہیں آتی نہ یہ ادھر خوش ہے نہ ادھر. جی, ایک بہت ہی سمپل سا سلوگن ہے جس کا یہ مطلب ہے کہ ہمیں ریپروڈکٹیو رائٹس جو ہیں وہ دیں, جو خواتین کو جو ہے ان کو زبردستی بچے پیدا کروائے جاتے ہیں, ان کو شاید ان کی مرضی کے بغیر ان کے ساتھ جو سیکشل وائلنس ہوتا ہے وہ نہ کیا جائے. ایک سمپل سی بات ہے, میرا جسم میری مرضی. ایک جسم کا جو ورڈ ہے اس کو ایسے انہوں نے سمجھ لیا, پتہ نہیں اس کا کیا مطلب. کیونکہ نا جی آپ ہاں, اس کا یہ مطلب بھی صرف ریپروڈکٹیو رائٹس کی زمرے میں نہیں ہے, کیونکہ آپ کا جو یونیورسل ڈکلیریشن آف ہیومن رائٹس ہے, جس کو میجورٹی لوگ مانتے ہیں, اب جو لبرل یا پروگریسو سوچ کے ہیں, اس کا سب سے پہلا جو ہے کہ آل ہیومن بینگز آر بورن فری اینڈ ایکول. تو اگر میں فری اینڈ ایکول پیدا ہوئی ہوں تو پھر میرے جسم پر کس کا اختیار ہونا چاہیے؟ صرف میرا, کسی کے بھی جسم پر صرف اس کا. سو بیسیکلی یہ بڑا پرانا آئیڈیا ہے. UDHR تو 1948 میں پاس ہوا تھا UN سے, اور اس میں یہ تھا کہ all human beings are born free and equal.
تو بنیادی طور پہ اٹ مینس کہ ایچ ون آف اس اونز آور اون باڈی, کوئی اور کسی اور کا اختیار اس پہ نہیں ہے. تو آپ نے جو پولیٹیکل پارٹیز کے پوائنٹ آف ویو سے بات کی, یہ ہماری اسٹڈی میں تھا جو حال ہی میں اسٹڈی مکمل کی ہے اور وہ اب چھپ بھی گئی ہے. اس میں یہ سوال تھا کہ جی کیا سیاسی پارٹیاں آپ کے مطلب سپورٹ کرتی ہیں, تو بائی اینڈ لارج جو میجورٹی تھے انہوں نے کہا کہ نہیں, سیاسی پارٹیوں کے ایجنڈے میں فیمنزم نہیں ہے, وہ بھی فیمنزم کو شاید کوئی ویسٹرن یا کوئی ایلین آئیڈیالوجی سمجھتی ہیں. ماں سوائے انہوں نے کہا کہ وقتاً فوقتاً اگر ہمیں سپورٹ ملی ہے لاز میں, اس میں تو صرف پیپلز پارٹی سے ملی ہے. آف کورس یہ جو عوامی ورکرز پارٹی ہے, لیفٹ اورینٹڈ ہے, پروگریسو ہے, یہ سپورٹ کرتے ہیں, اور ویمن ڈیموکریٹک فرنٹ انہی سے منسلک ہے. لیکن بائی اینڈ لارج سارے ہمارے پارٹیسپینٹس نے کہا کہ پولیٹیکل پارٹیز لپ سروس دیتی ہیں تقریباً ساری پارٹیز, لیکن اصل میں کرتی کچھ نہیں ہے. مین اسٹریم پارٹیز میں سے پیپلز پارٹی کے بارے میں وہ سب سے زیادہ پازیٹیو تھے کہ کمپیئر ٹو ادرز وہ زیادہ, لیکن ایجنڈا نہیں اپنا پائی ہے. جی بالکل بالکل. اور بلاول بھٹو نے بہت اسٹرانگلی سپورٹ کیا تھا جب مارچ کے بعد جب بیک لیش آ رہا تھا, تو بلاول نے بڑا اسٹرانگ پرو اسٹیٹمنٹ دیا تھا سپورٹنگ عورت مارچ. جی بالکل. اچھا, تو اب ہم اگر گوئنگ فارورڈ, اگر ہم آپ جیسے ہم عورت مارچ کی بات کریں, اگر ہم می ٹو کی پاکستان میں بات نہ کریں تو وہ انکمپلیٹ ہوگی ہماری کانورسیشن. می ٹو کے اندر اگر ہم یہاں پہ پاکستان میں دیکھیں تو ایک بہت ہائی پروفائل کیس چل رہا ہے میشا شفیع اور علی ظفر کا, اور بہت عرصے سے چل رہا ہے. اس کے اوپر اگر آپ چیک کر لیں کہ ہمارا مین اسٹریم میڈیا کیا بات کر رہا ہے, تو بالکل ایک سائڈ کی کوریج ہوگی آپ کو ملے گی, جس میں وہ ہر طرح کے اٹیکس میشا شفیع پہ ہو رہے ہیں just because she's associated with the industry, entertainment industry. تو وہ پہلے سے یہ انہوں نے ڈیسائڈ ہی کیا ہوا ہے کہ وہ تو ان کا تو کیریکٹر ہی صحیح نہیں ہے, اور وہ تو ان کو سلٹ شیمنگ اور ہر طرح کے اٹیکس, بیکاز ان کا پروفیشن جو ہے وہ تو اس کا مطلب ہے کہ شی از آسکنگ فار اٹ کہ اس طرح ہو. تو اور لیکن علی ظفر آن دی ادر ہینڈ ان کو کسی قسم کے کانسیکوینسز نہیں فیس کرنے پڑے. وہ ان کو پرائڈ آف پرفارمنس بھی دیا گیا پریزیڈنٹ کی طرف سے, ان کو جو ہے نمبل نالج سٹی کا پرائم منسٹر نے ایمبیسڈر بھی بنا دیا, رولنگ پارٹی کے لوگ ان کو سپورٹ بھی کر رہے ہوتے ہیں, اور وہ کوئی ان کے کریئر کے اوپر بھی ایسی کوئی وہ نہیں ہوئی. تو می ٹو پوری دنیا میں اٹس بیکمنگ اے بگ ڈیل, اور ہوتے ہیں کانسیکوینسز لوگوں کے لیے. وہ ہالی ووڈ میں بھی اتنی جلدی نہیں آیا, لیکن وہاں پہ تھوڑا سا یہ کیچنگ اپ, اور اب ہوتا ہے کہ جب کسی پہ الزام لگے تو اس سے ڈسٹینس کر دیا جاتا ہے. یہاں پر جو ہے وہ اتنی زیادہ وہ نہیں ہے. تو می ٹو کے بارے میں آپ کیا رویہ, پہلے آپ بتائیں پھر نگر میں آپ کے پاس بھی آتی ہوں. ایکچولی یہ جو عورت مارچ ہے یہ کافی حد تک می ٹو موومنٹ سے بھی یعنی کہ انسپائر ہوئی بھی ہے. کافی پہلے یہ لوگ ساری می ٹو موومنٹ میں انوالو تھیں بیفور یہ عورت مارچ کے ساتھ, تو کافی می ٹو کا بھی اس میں اثر تھا. اور بیسیکلی یہ ہے کہ کیونکہ جب ہم یہ ورکشاپس کرتے تھے نا سیکچوئل ہراسمنٹ کے اوپر, ٹیچنگ کے کیا کیوں, تو اس میں نے ریئلائز کیا کہ 100% آف ویمن, کوئی عورت ایسی نہیں نکلی جس نے کبھی ہراسمنٹ برداشت نہیں کی, سیکچوئل ہراسمنٹ. اور کچھ نہیں تو سڑک پہ جاتے جاتے کسی نے آوازیں کس دی, کسی نے فکرے کس دیے, آوازیں لگائیں, سیٹیاں بجائیں, یا کوئی کامنٹس کیے, اور کچھ نہیں. تو یعنی یہاں سے لے کر ٹو ویری سیریس ہراسمنٹ جہاں ٹچنگ یا اٹیک یا ایون ریپ تک انوالوڈ ہے, یہ اتنی زیادہ کامن ہے کہ کوئی ایک بھی عورت نہیں ملی جس نے کہا نہیں میں کبھی ہراس نہیں ہوئی, چاہے وہ حجاب میں ہو, برقع کرتی ہو, وہ بھی ہراس, اس کے بھی پیچھے لوگ لگے ہیں, فکرے کسے ہیں, سب کچھ. تو یہ وہی کیونکہ پدر شاہی میں سمجھا جاتا ہے نا کہ یہ جو پبلک سفیئر ہے اوپر, یہ میل کا ہے, یہ مرد کا ہے, تم اس کے اندر آؤ گی تو پھر یہ برداشت کرو گی. اسی لیے ماں باپ بھی کئی دفعہ کہتے ہیں گھر سے باہر نکلیو تو پھر کرو گی بجا, بن ٹھن کے نکلو گی تو کرو گی, ایسے کپڑے پہن کے جاؤ گی. تو یہ ایک اسیوم کیا جاتا ہے کہ پبلک سفیئر جو باہر کی دنیا ہے وہ مردوں کی ہے, اور وہاں تو یہ ہوگا. تو اٹس اے فارم آف وائلنس جو کہ عورت کو گھر میں واپس دھکیلنے, اندر رکھنے کے لیے کہ مت آؤ باہر, چاہے وہ مجبوری سے بھی آ رہی ہو, چاہے وہ اکنامک ریزنس کے لیے باہر آ رہی ہو, کسی بھی وجہ سے شوقیہ بھی آئے. تو اب یہ ہے کہ کیونکہ عورت کو ایک پرٹیکولر وے میں کنسٹرکٹ کرتا ہے ہمارا معاشرہ, دیکھتا ہے کہ اس کو ایسا ڈریس ہونا چاہیے, ایسے بیٹھنا چاہیے, ایسے کھڑے ہونا چاہیے, ایسے بولنا چاہیے, ایسے نہیں, بڑی اسٹرکٹ اس کی مائنیوٹ اسٹرکچرز ہوتے ہیں. تو اس کی وجہ سے یہ سمجھا جاتا ہے کہ اگر وہ مثلاً پتلون پہنتی ہے, جینس پہنتی ہے, یا ماڈرن کپڑے پہن کے باہر جاتی ہے, پارٹیز پہ جاتی ہے, ڈانس وغیرہ بھی کرتی ہے, شی از یو نو سو کالڈ, جس کو آج کل لبریٹڈ وومن کہتے ہیں, تو وہ ضرور خراب ہوگی, اس کو ہراس کرنا صحیح ہے. یہ ویسے ہی ہے جیسے ایک زمانے میں سمجھا جاتا تھا
کہ آپ پروسٹیٹیوٹ کو تو ریپ کر ہی نہیں سکتے کیونکہ وہ تو پروسٹیٹیوٹ ہے, اس کو تو عادت ہے سیکس کی, اس لیے وہ کیسے ریپ ہو سکتی ہے؟ جبکہ اگینسٹ دا ول کسی کے اوپر بھی وائلنس کرنا ریپ ہے. مرضی کے خلاف آپ اپنی وائف کے ساتھ بھی نہیں کر سکتے زبردستی, وہ بھی ریپ ہے, میرٹل ریپ. تو یہ سمجھا جاتا تھا کیونکہ وہ ہے ہی پروسٹیٹیوٹ, دیر فور یہ نہیں ہے. تو ایک قسم کی اجازت دی جاتی ہے کہ ہاں آدمی اس کو کرو اٹیک, یہ تو چلی ہوئی ہے, تیز ہے, خراب ہے. یہاں تک کہ مختارہ مائی کے کیس میں ججز نے جب وہ ججمنٹ آئی جو 2011 کی, تو سوائے جو ڈسینٹنگ نوٹ تھا جسٹس ناصر الملک کا, اس کے علاوہ ججز نے یہ کہا کہ مختارہ مائی کی تو پہلے شادی ہو چکی تھی, وہ ورجن تو نہیں تھی نا, تو اس کو اوپر تو اتنا سیویئر لاس تو نہیں ہے نا. ہاں اگر وہ ورجن ینگ گرل ہوتی تو پھر لاس بہت زیادہ تھا. یعنی جو ویلیو ڈالی جاتی ہے یہ کہ if you are an independent woman of the world, if you have been married, then you are rapeable. کہ اگر آپ پروسٹیٹیوٹ ہیں یا کال گرل ہیں تو یو آر ریپیبل, آپ کو ریپ کیا جا سکتا ہے. یعنی اٹ از اوکے, اٹ از الاؤڈ, اس قسم کی ایک وہ کی جاتی ہے. اینڈ میشا شفیع از سین ایز دا وومن جو کہ دنیا میں جاتی ہے, گھومتی ہے, پھرتی ہے, گانا گاتی ہے, دیر فور اٹ از اوکے ٹو ہراس. اس کو ہراسمنٹ تو نہیں ہوگی نا, یہ تو شاید پسند کرتی ہوگی. اور نہ صرف میشا کے اوپر اٹیک, آپ کو تو پتہ ہی ہے نگہت دات کے اوپر اٹیک, اس کے آپ کے اوپر اٹیک ہوا, آپ کے کو اٹیک کیا گیا کہ بھی آپ نے سپورٹ کیا ہے میشا کو. سو آئی ریمبر جب آپ کے اوپر بھی اٹیک ہوا تھا نگہت دات کے اوپر اتنا زیادہ, تو اس کے جو لائر جی لیگل نوٹسز ہمیں آگے کہ آپ نے کیوں ڈیفیمیشن کے نوٹسز یا آپ کیوں بات کرتے ہیں. ہاں ایگزیکٹلی بالکل. تو آپ نے امپورٹنٹ بات کی کہ یہاں پر جو ہے جو کانسیکوینسز نہیں لوگوں کو فیس کرنے پڑتے, اور یہ اس سے یہ ہوگا کہ اگر ہم بات کرتے جائیں اس کے اوپر, اور جو وکٹم بلیمنگ کا کلچر, جیسے آپ نے کہا کہ جو وہ کہتے ہیں کہ گھر میں رہیں ان کو کنٹرول کرنے کے لیے, تو گھر میں بھی عورتیں سیف تو نہیں ہوتی ہیں. اتنی زیادہ ہمیں انسٹنسز ملتے ہیں کہ گھر کے اندر سیکشل وائلنس, سیکشل ہراسمنٹ ہوئی ہے, تو وہ عورتیں پھر کہاں پر جائیں تو گھر میں بھی سیفٹی ہے. تو یہ بالکل بہت امپورٹنٹ ہے کہ ہم کریں, اور عورت مارچ نے جو ہے بالکل صحیح آئیڈینٹیفائی کیا ہے اور پیٹریارکی کو داخل کر دیا ہے کہ وہ اس کے بارے میں اس طرح سے سوچ رہے ہیں. تو نگہت میں آپ کی طرف آتی ہوں, آپ اس کے بارے میں کے اوپر آپ نے ہماری بات سنی, اس پہ آپ کا کیا وہ ہے, اس پہ بتائیں, اور فائنل نوٹ بھی جو گوئنگ فارورڈ ہمیں کیا وہ طریقہ ہے جس سے زیادہ جو ہے یہ جو بیک لیش آتی ہے اس کو کاؤنٹر کرنے کے لیے کس طرح سے ری گروپنگ یا ری آرگنائز کریں یا پولیٹیکل پارٹیز کی سپورٹ حاصل کریں جس سے ہم سکسیڈ ہو سکیں. I think ایک تو جو روبی نے کہا, پھر جو تم نے پھر اس کی مزید تم آگے لے گئی اس کو, کہ جو عورتوں کی وہ ہے ایک باڈی سمجھو, یا عورتوں کی زندگی یا عورتوں کا اٹھنا بیٹھنا, وہ یہی ہے کہ کنٹرول مرد کرتے ہیں. اور روبی نے زیادہ پبلک کی کہا, تم نے ذکر کیا کہ گھر میں زیادہ ہوتا ہے, یا زیادہ نہیں مگر گھر میں ہی ہوتا ہے, کیونکہ جو گھر میں بھی چار دیواری میں بھی ہوتی ہیں, جو جیسے کہا برقع میں بھی ہوتی ہیں. ایک اور ہمارا ڈیمو تھا, 2 عورتیں اپنے والد کے ساتھ کراچی میں دوپہر کو جا رہی تھیں, اور انہیں برقع پہنا ہوا ہے, فل برقع پہنا ہوا تھا, اور ان کو کچھ مرد ایک گلی میں لے گئے اور وہاں ریپ کیا 3 بجے شام کو, دوپہر کو, اور وہ اپنے باپ کے ساتھ تھی, یعنی کہ محرم کے ساتھ تھیں, برقع اوڑھا ہوا تھا. تو یہاں ہم نے جو ڈیمونسٹریشن کی, اسی جذبے میں, اسی غصے میں ہم نے اپنے دوپٹے جلائے تھے, اور بیسکلی ہمارا یہی کہنا تھا کہ اس کا کیا فائدہ, یہ چادر چار دیواری کا, وہ بھی ایک تصویر, بہت اس پر بہت تنقید ہوئی تھی. ابھی تو لوگ کہتے ہیں کہ دوپٹہ برننگ وغیرہ, دوپٹہ برننگ فیمنسٹ وغیرہ. تو یہ ضرور یہ ہے کہ یہ ایک تو یہ ایک مشکل کیس ہے, کیونکہ ایک مشکل کیسز ہیں. اس کا مطلب آئی تھنک یہ لمبی بحث ہے کہ کس طرح اس کو کر سکتے ہیں, امپیونٹی کس کو ملتی ہے, کیوں نہیں ملتی ہے, لو میں کیا شاید کوتاہیاں ہیں, یا کون سی سائلنسز ہیں لو میں. آئی تھنک یہ مگر سب سے اہم جو بات ہے کہ جب تک عورتیں خود, اور وہ ضرور خود اٹھا رہی ہیں, یہ اور روبینہ کی بات سے بالکل صحیح ہے کہ کوئی ایسی عورت نہیں ہے, یا بہت ہی کم ہوں گی جنہوں نے کہیں نہ کہیں یہ ایکسپیرینس نہیں کیا ہوتا, چاہے وہ اپنے گھر میں ہی ہو یا باہر ہو یا جہاں بھی ہو, برقع پہنا ہو نہ ہو, جو بھی ان کا ہے, تو وہ مرد اس طرح دیکھتے ہیں. تو یہ ایک بہت بڑا مطلب صرف ایک قانون لانے کا نہیں ہے,
بہت بڑا چیلنج ہے پدرشاہی کے خلاف, کہ پدرشاہی کا جو بیسکلی اونرشپ آف ویمن, اونرشپ آف ناٹ جسٹ یور اون ویمن بٹ اونرشپ آف آل ویمن. تو یہ ہے کہ وہ سمجھتے ہیں کہ ہم کسی کو بھی تنگ کر سکتے ہیں, کسی کو بھی کچھ کر سکتے ہیں. تو وہ آئی تھنک کہ ہمیں یہ I can't give an easy answer because I think کہ یہ ہم جس موڑ پہ ہیں ہمیں ضرور قانون کی طرف دیکھنا ہے, قانون کی طرف دیکھنا ہے, اور دیکھنا ہے کہ سزا ہو یا جو بھی, اگر سزا نہیں ہے مگر وہ نوکری سے جائے یا جو بھی اپنا ہم نے مطلب وہ سوسائٹی کو یا یہ جو مردوں کا ایک رویہ ہے اس کو کیسے چینج کریں. اور وہ ایک بہت پدرشاہی کا ایک اہم نقطہ ہے, ایک اہم جڑ ہے کہ دی اونرشپ آف ویمن, دی اونرشپ آف ویمن ان ایوری اسفیئر. اینڈ وہ تو ہماری لڑائی, ویمنس موومنٹ کی لڑائی شروع سے رہے گی, اور شروع سے مطلب یہ چلتی رہے گی. ان فیکٹ اٹ شوڈ بی ریفائنڈ فردر. اینڈ ہمیں تو میرا اپنا خیال ہے کہ یہ جو می ٹو موومنٹ ہوا ہے اور جو مارچ 8 کے ہیں جو سلوگنز ہی نکلے تھے یا پلیکارڈ نکلے تھے, یہ ایک قدم آگے کی بات ہو رہی ہے. یعنی کہ قدم لیا ہے اور اس نے بہت سے بہت سے دروازے کھولے ہیں مزید بحث کے لیے, مزید ڈبیٹ کے لیے. تو وہ مجھے تو امید ہے کہ یہ ہم زیادہ آئیں گی, زیادہ عورتیں بولیں گی, اور جب تک عورتیں خود نہ کھڑی ہوں تو مرد ویسے اس طرح مطلب منانے سے اور بات کرنے سے ان میں فرق نہیں آئے گا. بالکل آپ نے ایک دو پوائنٹس ایلیا, ایک دو پوائنٹس میں کہہ لوں جو آج بحث میں سے نکلے. ایک تو یہ پوائنٹ جو آپ نے پہلے سوال کیا تھا اس کا جواب ابھی نہیں میں دے پائی تھی, کہ آپ نے کہا تھا کہ کیا پھر وہ اپولوجیٹک رویہ اختیار کر لیں, وہ نہ یہ سلوگنز یوز کریں. وہ نہیں, میں بالکل ہی اگری کرتی. میں کہتی ہوں کہ جتنا زیادہ یہ بیکلیش آتا ہے یہ آتا رہے, اور یہ آتا رہے گا. یہ ایکسپیکٹڈ تھا, یہ ان ایکسپیکٹڈ نہیں تھا, کیونکہ ہم پہ بھی آتا تھا بیکلیش, ان پہ بہت سیویئر آیا. لیکن یہ جب تک کنٹینیوسلی کرتی نہیں رہیں گی مائنڈ سیٹ چینج بھی نہیں ہوں گے. اس لیے میں اپولوجیٹک رویے میں نہیں بلیو کرتی. میں کہتی ہوں کہ یہ کریں, جو جو چیزیں یہ محسوس کرتی ہیں دل میں اور اپنی روزمرہ زندگی میں, اس ریگولیشن میں ضرور اس کے بارے میں بولیں. دوسرا پوائنٹ میں یہ کہنا چاہ رہی تھی کہ یہ بات ہوئی کہ سب سے زیادہ جو ہراسمنٹ اور ریپ اور سیکشل وائلنس جو ہوتی ہے وہ گھر کے اندر ہوتی ہے, کیونکہ اسٹریٹ پہ تو پھر بھی ہے نا کہ تھوڑا سا ڈر ہوتا ہے, بہت لوگ ہیں اور بہت ارد گرد. گھر پہ آپ اکیلے ہوتے ہیں اور آپ کے سگے اپنے ریلیٹیوز ہوتے ہیں, وہ جو کہ آپ کو سپورٹ کر رہے ہیں یا آپ کو اس میں مطلب فائنینشلی, ان کے خلاف جانا بہت مشکل ہوتا ہے. یعنی سڑک پہ اگر کوئی بات کرے گا میں آگے سے گالی دے لوں گی یا میں کیس کر دوں گی, لیکن گھر کے اندر بڑا مشکل ہوتا ہے بیکاز یو آر ویری پروٹیکٹرز. وہ جو کہ آپ کو سپورٹ کر رہے ہوتے ہیں فائنینشیل, ان سے آپ کی لڑائی ہوتی ہے. ہوتا ہے کہ میں جاؤں گی کہاں, میں رہوں گی کہاں, میں کھاؤں گی کہاں سے, کیونکہ جو میرا پروٹیکٹر ہے وہی میرے ساتھ یہ وائلنس کر رہا ہے. سو وہ, اور پھر جب بچوں کے ساتھ ہوتی ہے یعنی چائلڈ ابیوز کے فارم میں, وہ اور بھی مشکل ہوتی ہے. اس بچے کے پاس طاقت نہیں ہوتی کہ وہ بولے, وہ کہے, وہ بتائے. تو یہ وہ زیادہ سیریس گمبھیر مسئلہ ہے جو گھروں کے اندر, فیملیز کے اندر ہوتی ہے. یہ دو پوائنٹس میں چاہ رہی تھی کہ ٹو ایڈ ٹو جو آپ نے سمرائز کر دیا ہماری جو ڈسکشن تھی. اور بالکل آپ صحیح کہہ رہی ہیں کہ ان اپولوجیٹک رہنا چاہیے, اور اپولوجیٹک ہونے کا کوئی فائدہ نہیں ہے. ایسا نہیں ہے کہ آپ اپیز کریں گے پیٹریارکی کو تو پیٹریارکی جو ہے وہ آپ کو تھوڑا ٹائم شاید دے دے, لیکن ایسا نہیں ہے کہ فیور میں ہو جائے گی یا آپ کو جو ہے آپ کے سارے حقوق دے دے گی. تو یہ اگر بیکلیش آ رہی ہے, یہ obviously ہمارے لیے بہت فرسٹریٹنگ بھی ہوتا ہے, اور ہمیں تھریٹس ملتے ہیں, سوشل میڈیا کے ہیک ہو جاتے ہیں اکاؤنٹس, اور پتہ نہیں کیا کیا ہوتا ہے. اور میں نے تو ایک کمپلین بھی FIA میں کی ہے جس کا کوئی ابھی تک وہ نہیں رزلٹ نکلا, ریپ اور ڈیتھ تھریٹس کے خلاف. تو یہ لیکن اس کا یہ ایٹ لیسٹ ہمیں پتہ چلتا ہے کہ امپیکٹ ایک بہت بڑا کریٹ ہو گیا ہے, کہ لوگ جو ہے وہ سن رہے ہیں, انکمفرٹیبل ہو رہے ہیں. تو یہی تو سکسیس ہے کہ لوگ بات کر رہے ہیں اس کے بارے میں, اور ان کو پتہ چل رہا ہے کہ یہ خواتین جو ہیں وہ اب چپ نہیں رہیں گی, اور اب دے آر بریکنگ دی سائلنس. تو آئی وش ہمارے پاس اور ٹائم ہوتا, ہم اب جسٹس سسٹم کے اوپر جو ہم نے تھوڑی بات کی اس کو ڈیٹیل میں کہتے, لیکن ابھی تک کے لیے اتنا ہے. ہم ہوپ فلی دوبارہ بھی
डिस्कशन को कंटिन्यू करेंगे। आप दोनों का बहुत शुक्रिया। और हम फाइनली मैं ये कहूंगी कि हम नया दौर के प्लेटफॉर्म से औरत मार्च को पूरी तरह से सपोर्ट करते हैं और आप लोग सब औरत मार्च पे 8 मार्च को होगा, उस पर जरूर आए। आपके सब बड़े शहरों में हो रहा है और आप सोशल मीडिया पे डिटेल्स देख सकते हैं। और आप चाहे खवातीन है या मर्द हैं, पेट्रियार्की को और ये जो खवातीन के खिलाफ जुल्म और जो साइलेंस का कल्चर है इसको खत्म करने के लिए अगर आप इस पे यकीन रखते हैं तो आपको जरूर इसका हिस्सा बनना चाहिए। अगर आप आ नहीं सकते तो सपोर्ट जरूर करें। आप दोनों का बहुत शुक्रिया। बहुत शुक्रिया, थैंक यू टू नया दौर। बहुत शुक्रिया।